معاملات میں احسان کیا ہے کہ والدین سے حسن سلوک کروں، فرما برداری کروں، ان کی اطاعت کروں، ان کی بات کو مانوں، ان کی نافرمانی نہ کروں، ان کو برا بھلا نہ کہوں، ٹھیک؟ تو یہ سب جو ہے والدین کے ساتھ حسن سلوک ہے، خرابات داروں کے ساتھ حسن